آج کے لیے بس اتنا ہی. اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیں. ٹریننگ ایشوز پر لوگوں کی رائے جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ شیئر کریں. کمنٹ دے کر اپنی رائے سے بھی آگاہ کریں. اللہ حافظ.